अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट गुलाम सज्जाद और मेरे साथ मौजूद है मारूफ एस्ट्रोलॉजर सैयद मुसव्वर अली ज़ंजानी। नाज़रीन, ज़ंजानी साहब ने आपको याद होगा प्रेडिक्शन की थी गवर्नमेंट के स्कैंडल निकलेंगे, चेहरों की तब्दीली होगी, करप्शन केसेस सामने आएंगे और मामलात कुछ गड़बड़ होंगे। तो प्रेडिक्शन आजकल जो खबरें आ रही हैं, मलिक अहमद खान स्पीकर पंजाब असम्बली और अज़मा बुखारी और एक और MP उनके दरमियान जो मामलात हुए हैं और खास तौर पे जो बिल स्पीकर को दिखाए बगैर ले जाया गया कमेटी में, उसमें मलिक अहमद खान का जो रिएक्शन आया असेंबली में बैठ के, तो लग रहा है कि कहीं ना कहीं खिचड़ी पक रही है। हंडिया को जो है चूल्हे पे चढ़ा दिया गया है, हल्का हल्का धुआं निकलना शुरू हो गया है। अब ये हंडिया कब बीच रहा है फूटती है, ये हम ज़ंजानी साहब से पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, खबरें तो आपने सुन ली होगी, मैंने भी बता दिया तौर के ऊपर खबरें अभी जो है ना, अगला जैसे अभी जुलाई शुरू होगा ना, क्योंकि देखें अभी बेसिकली तौर के ऊपर 30 तारीख को, यानी कि आज हम वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं, कल के दिन से अभी मरकरी ने रेट्रोग्रेड होना। मरकरी जब रेट्रोग्रेड होगा ना, इसने 30 जून से लेके तकरीबन कोई आप यूं समझ लें कि 26 जुलाई तक इसकी जो रेट्रोग्रेडेड पोजीशन होगी, ये आपको मजीद बहुत ज्यादा इख्तलाफात की तरफ चीजों को लेके जाएगी। इख्तलाफात बढ़ना शुरू होंगे, दूरियां बढ़ना शुरू होंगी, कुछ चीजें जो है वो इल्जाम तराशियों की तरफ जाएंगी, कुछ चीजें आपको जो है वो गर्दिश करती हुई नजर आएंगी स्कैंडल्स की शक्ल में। कुछ लोगों को जो है वो ताने मिलना शुरू होंगे, फिर तानों के बाद कुछ लोगों के ऐसे करप्शन के स्कैंडल्स जो कि अभी वक्ती तौर के ऊपर मंजर आम के ऊपर आएंगे नहीं, लेकिन उनको कहीं ना कहीं पे आपको सुनवाई देना शुरू हो जाएंगे। किसी तौर के ऊपर जो है बहुत सारी ऐसी चीजें होंगी जो कि ना सिर्फ पंजाब गवर्नमेंट की बल्कि इवन वफाक के एतबार से, मतलब ये सिलसिला जो है वो सिर्फ सूबाई लेवल तक रुकेगा नहीं, ये वफाकी तौर के ऊपर भी चलेगा और वफाकी तौर के ऊपर भी कुछ वज़रा जो है वो आपको नाराज भी नजर आएंगे। फिर उसके बाद आपको जो है अभी जो नाराजगियां चल रही हैं दरवाजों के, बंद दरवाजों के पीछे, दरवाजे जो है एक तो खुलते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि इसी ग्रहण के टाइम में 12 जुलाई से ग्रहण का भी असरात शुरू हो जाएगा, क्योंकि 12 जुलाई के बाद मरकरी रेट्रोग्रेडेड होगा, ग्रहण के असरात शुरू हो जाएंगे पाकिस्तान के चार्ट में। फिर उसके बाद मार्च का रेट्रोग्रेडेड भी होना है, हाँ, मतलब मार्च की रेट्रोग्रेशन स्टार्ट होगी। तो ये बेसिकली तौर के ऊपर जो इख्तलाफात का बढ़ना है, ये आपको ज्यादा शिद्दत की तरफ आना शुरू होगा तकरीबन कोई 12 जुलाई के बाद से। इसमें 12 जुलाई के बाद से इसमें शिद्दत बढ़ने के साथ साथ कुछ लोग जो है वो अलल ऐलान इस चीज को भी ऐलान कर सकते हैं कि अगर हमारी चीजों को एडमिट ना किया गया या माना गया ना गया, तो हम जो है वो यहाँ तो पार्टी से अलग हो जाएंगे या हम जो है वो इस्तीफे दे देंगे विद इन नून लीग। अच्छा। तो ये चीजें आपको जो है वज़रा में नजर आएंगी कि हम या तो वजारत छोड़ देंगे या अगर हमारी बात को नहीं सुनना तो फिर हम जो है वो किसी तौर पे पार्टी को छोड़ दें। तो ये बेसिकली तौर के ऊपर कुछ नाराजगियां जो है वो आपको बढ़ती नजर आएंगी। ठीक है। अब इस एतबार से अगर हम जो पाकिस्तान की पॉलिटिकली तौर के ऊपर सिनेरियो को देखें आसमानी कौंसिल के ऊपर, क्योंकि जो अगले आने वाला दौर नजर आ रहा है इसमें जुलाई, अगस्त और फिर सितंबर, ये 3 महीने ऐसे महीने हैं कि जिसमें आपको अच्छी खासी हंगामा खेजी नजर आती है। और ये हंगामा खेजी सिर्फ आपको पाकिस्तानी सियासत तक महदूद नहीं रहेगी, आपको किसी तौर के ऊपर छोटे छोटे टीजर जो है आपको इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में भी नजर आएंगे। और ये जो वक्ती तौर के ऊपर अभी लोगों को ये फील हो रहा है कि ये मुआहिदा हो गया है जंग बंदी का और बड़े पुरसुकून हालात रहेंगे, ये आपको टीजर वहां पे भी चलता शुरू हो जाएंगे। शिद्दत नहीं होगी, बहुत बड़े पैमाने पे नहीं होगा, लेकिन टीजर चलते रहेंगे। लेकिन अगर हम इंटरनल तौर के ऊपर पॉलिटिक्स में देखें तो यहाँ पे किसी तौर के ऊपर एक इब्तिदा हो जाएगी चेहरों की तब्दीली की, किसी तौर के ऊपर जो है वो इब्तिदा हो जाएगी इख्तलाफात की, किसी लिहाज से जो है वो इब्तिदा हो जाएगी कुछ ऐसी बातों की कि जो PTI की तरफ झुकाव की तरफ आना शुरू हो, PTI की तरफ इल्हाक की तरफ जाना शुरू हो, और किसी तौर के ऊपर मजीद अपोजिशन जमातें जो हैं वो नून लीग से भी, इवन जो है वो वफाकी गवर्नमेंट से भी, इंक्लूडिंग पीपल्स पार्टी जो है, वहां से भी आपको ये चीजें सुनना शुरू हो जाएंगी कि बहुत सारी चीजों का मलबा जो है वो टोटली नून लीग के ऊपर डाल दिया जाएगा। अब कश्मीर, सॉरी मैं कट टू हियर, कि पीपल्स पार्टी और JUIFA इनका इल्हाक हो गया है आजाद कश्मीर इलेक्शन में। अब यहाँ पे हालांकि वो हुकूमत आती है वफाक में और वो अपोजिशन में है। बिल्कुल जी। तो यही चीज आपको जो इल्हाक वहां पे हुआ है, कुछ ऐसे ही आपको इल्हाक और कुछ ऐसे ही आपको नफाक, ये चीजें आपको वफाक में भी नजर आएंगी। बहुत सारी चीजों का सिंध गवर्नमेंट जो है स्पेशली तौर के ऊपर, और कहीं ना कहीं पे KP गवर्नमेंट,
اسٹریٹ وے جو ہے وہ بلیمڈ کرنا سٹارٹ کر دیں گی وفاقی گورنمنٹ میں، اور اس میں اتحاد ہونے کے باوجود بھی آپ کو پیپلز پارٹی کی طرف سے کلیمز نظر آنا شروع ہوں گے، اور وہ کلیم اسٹریٹ وے جو ہے وہ نون لیگ کی طرف جائیں گے، جس اعتبار سے نون لیگ اپنے اہم اتحادی جو ہے ان کے درمیان میں خلیج، واضح خلیج جو ہے وہ آپ کو رہتی نظر آئے گی۔ یہ واضح خلیج جو ہے وہ آپ کو صرف کہیں نہ کہیں پہ ایسا نہیں ہوگا کہ سوشل میڈیا پہ نظر آئے، وہ واضح خلیج آپ کو مین سٹریم میڈیا کے اوپر بھی بیانات کی شکل میں نظر آئے گی، وہ واضح خلیج آپ کو کہیں نہ کہیں پہ کچھ پیغامات کی شکل میں پرنٹ میڈیا میں بھی نظر آئے گی، جو کہ ایک اوتھینٹک ذریعہ ہے۔ تو اس اعتبار سے آپ کو چیزیں جو ہے وہ کہیں نہ کہیں پہ یہ منتھ آف جولائی سے کام سٹارٹ ہوگا، اگست میں یہ کام مزید اور زیادہ بڑھے گا، پھر اس کے بعد جو آپ کو الحاق ابھی جی بی گورنمنٹ میں نظر آیا ہے اسی طرح کا نیا الحاق آپ کو اپوزیشن جماعتوں میں نظر آئے گا منتھ آف سپٹمبر میں ود پی ٹی آئی، اور اس میں پی ٹی آئی کی طرف کچھ مزید اور زیادہ جماعتیں جھکاؤ کی طرف جائیں گی، اور کہیں نہ کہیں پہ منتھ آف سپٹمبر جو ہے اس میں عوام کو ایکٹیویٹ کرنے کی کوشش کی جائے گی، عوام کو دوبارہ سے انوالو کرنے کی کوشش کی جائے گی، اور عوامی طور کے اوپر ایک احتجاجی کال جو ہے اس کا سلسلہ بھی آپ کو ان 2 مہینوں کی بنیاد کے طور کے اوپر سپٹمبر میں جا کے نظر آئے گا، کہ کسی طور کے اوپر عوام کو دوبارہ سے انگیج کیا جائے حکومت کے خلاف، اور کسی طور کے اوپر کرپشن کے خلاف، کسی لحاظ سے کرپشن کے خلاف جو سکینڈلز نکلنا شروع ہوں گے ان کی بنیاد کے اوپر چیزوں کو اپسیٹ کی۔ مریم نواز کتنا افیکٹ ہوں گی ان سارے ایشوز؟ دیکھیے ڈیفینیٹلی طور کے اوپر جب بھی کوئی گورنمنٹ کی ہم بات کریں گے، جب بھی ہم کسی طور کے اوپر نفاق کی بات کریں گے، تو اس میں جو بھی گورنمنٹ کے حکومتی طور کے اوپر عہدے داران ہوتے ہیں، انکلوڈنگ سندھ گورنمنٹ کی، انکلوڈنگ کے پی کے کا، انکلوڈنگ جی بی کا، اور انکلوڈنگ آپ کی پنجاب اس وجہ سے کیونکہ پنجاب اور وفاق میں دونوں ایک ہی خاندان کے لوگ ہیں، اس لحاظ سے اسٹریٹ اوے جو زیادہ افیکٹڈ صوبہ ہوگا وہ پنجاب ہوگا، صوبہ نہیں مطلب گورنمنٹ۔ اب اس اعتبار سے یہ جو افیکٹڈنس ہے اس میں باوجود بہت سارے احسن اقداموں کے، بہت ساری ایسی چیزوں کے جو کہ تشہیری طور پہ ہیں، بہت ساری ایسی چیزیں جو کہ کسی لحاظ سے عوامی ریلیف کے لیے شروع کی گئی تھی، اس کے باوجود بھی آپ کو جو ہے کہیں نہ کہیں پہ کچھ لوگوں کی طرف سے الزام تراشیاں، کچھ لوگوں کی طرف سے کرپشن سکینڈلز، کچھ لوگوں کی طرف سے کہیں نہ کہیں پہ مسائل پریشانیاں، اور اس اعتبار سے چاہے وہ مریم نواز صاحبہ ہوں، چاہے وہ شہباز شریف صاحب ہوں، چاہے وہ نواز شریف صاحب ہوں، چاہے وہ اسحاق ڈار صاحب ہوں، آپ کو تمام لوگ جو کہ اس وقت حکومتی فیصلوں یا مقتدر شخصیات کے اوپر ہیں، یہ آپ کو ایکسٹرا آرڈنری ایکٹیو بھی نظر آئیں گے، اور ایکسٹرا آرڈنری کسی طور کے اوپر اپنی پارٹی کو سنبھالنے کی کوشش بھی کریں گے، اور کسی طور کے اوپر جو الزام تراشیاں چل رہی ہیں ان کی کلیریفیکیشنز دینے کے لیے آپ کو جو نیچے دھڑے کے لوگ ہیں جو نمائندگی کے طور کے اوپر چیزوں کو کلیریفائی کرتے ہیں، اپنی وزارتوں کو چھوڑ کے وفاق کو یا صوبے کو ریپرزینٹ کرتے ہوئے کلیریفیکیشن دے رہے ہوتے ہیں، تو وہ کلیریفیکیشن کا سلسلہ بھی آپ کو بڑی تیزی سے آتا ہوا نظر آئے گا، اور ان کلیریفیکیشن میں مرکری چونکہ ریٹروگیٹڈ ہوگا، مرکری کی ریٹروگیشن میں کچھ چیزیں ایسی نکل جائیں گی جو کہ ان کے اپنے خلاف چلی جائیں۔ مطلب یہ بھی پاسبلٹیز ہیں کہ کچھ چیزیں جذبات میں، کچھ چیزیں ناسمجھی میں، اور کچھ چیزیں ایک چیز کو کورڈ کرنے میں دوسری چیز کی کسی طور کے اوپر عکاسی ہو جائے گی، تو مرکری ریٹروگیشن اور گرہن کا لگنا کچھ چیزوں کو آشکار کرے گا اور عوامی غم و غصے کو مزید اور زیادہ ٹریگر کرے گا۔ ان سارے معاملات میں عمران خان کا کیا بنے گا؟ خان صاحب کا چارٹ جو ہے نا وہ ٹوٹلی ڈفرنٹ ہے۔ خان صاحب کا چارٹ کی جب ہم بات کریں گے تو یہ اختلافات ہوں یا نہ ہوں، مطلب ہونے تو ہیں، وہ مطلب ایک ہم ایگزامپلری طور کے اوپر میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہاں پہ کچھ ہو یا نہ ہو، چیزیں بڑی سموتھ چلتی رہیں، جتنی مرضی دوستیاں چلتی رہیں، جتنی مرضی جو ہے وہ باہمی محبت کی پنگیں بڑھتی رہیں، لیکن اس کے باوجود بھی خان صاحب کا اپنا جو چارٹ ہے اس چارٹ کی اکارڈنگ جب ہم چیزوں کو پریڈکٹ کرتے ہیں تو وہاں پہ ریلیف موجود ہے۔ مطلب یہ ایک ٹوٹلی ڈفرنٹ سینیریو ہے، اور خان صاحب کا جو چارٹ ہے وہ ٹوٹلی ڈفرنٹ سینیریو ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ اس کی وجہ سے ان کو ریلیف مل رہا ہے، مطلب ان کا ریلیف اپنی جگہ کے اوپر ہے، اور یہ اختلافی معاملہ یا یہ چہروں کی تبدیلی کا معاملہ ایک ٹوٹلی ڈفرنٹ اور ایک علیحدہ معاملہ ہے۔ بہت شکریہ زنجانی صاحب آپ کے وقت۔ ناظرین آپ نے گفتگو سنی، عمران خان کی رہائی کے حوالے سے بھی پریڈکشن دی، اور خاص طور پہ مریم نواز شہباز شریف حکومت کا کیا ہونے والا ہے، اور وزراء کی تبدیلی کے حوالے سے زنجانی صاحب اکثر اپنی اس پولیٹیکل ہماری جو ویڈیو ہوتی ہے اس میں ذکر کر رہے ہیں، اور وہ معاملات آتے نظر بھی آ رہے ہیں۔
اب اگر آپ نے اپنے بارے میں کچھ پوچھنا ہے، اپنا ذائچہ بنوانا ہے، کاروبار بزنس کے حوالے سے مشورہ کرنا ہے، تو زنجانی صاحب کا نمبر آپ کو اسکرین پر نظر آ رہا ہے، آپ ان سے براہ راست بات کر سکتے ہیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔